سادارني مظلوم كربلا صاحب كتاب زلامات زهرا لکھوا رسول خدا جي رحلت کا بعد عشاء جي نماز پڑھن کا بعد جناب سيدة طاہرہ 40 راتن تائیں مسلمانن جي دروازن تي ويندي رهي حسن حسين گڏ هوندا قرآن جو ڪجهه آيتون بي بي جي سر تي هونديون خدا جو قسم مسلمان بي بي جي قدمن جي آواز کان واقف ٿي ويا بي بي جي در تي اچي اندر بند ڪري ڇڏيو روچي تي 40 راتن ۾ معاذ بن جبل نالي صحابي هن دروازو کوليو دروازو کھولے جترو بنت مصطفی چھو آئی جناب سیدہ فرمائے تھی حل نہ مجھے حق دی گواہی دی یہ جملہ تو کہے اجر کو لزار یہ جملہ چاہے تو بی بی بھلا مکھے لاو کو پیو بیا ہے جو تن حق دی گواہی دے بی بی فرمائے تھی کہ دروازو ہی نہ ہے وہی چاہے تو بی بی تو کہ کہیں چاہے ہوا جو ماں تنجھے حق جی گوائی آلے دینا رب اکبر جو کس سمجھ دے بی بی یہ جملوں کو دونا تو کہ کہیں چاہے ہوا جو ماں تنجھے حق جی گوائی نم بی بی مو پڑھتے کرے فرمائے تھی اجو خمباد زہرہ کرے تو سن کلام رکھا لی تو انجو فیصلو ایمون جو فیصلو بابا رسول وقت قیام جی دی تھی دو ازادارو بی بی حسن حسین امیر المومن کے وٹھی جی واپس تھی نا ماز جو پٹ گھر میں داخل تھو کہ تو بابا یا اچن واری مسکور کے نہیں دیکھا پانچ گھر آئی ماز تو نبی بھی تھی زہرا ہوئی تھی بابا چھو آئی تھی مکہ چاہی مجھے حق جی گواہی حلی دے پٹ چاہیس تو بابا پتو چھا چاہیس ہے تھی ماں چاہیو ماز تا مکہ سوا بلا کو بیو گواہ بیا چاہی بی بی چو منجھ لے کہیں دروازو ہی نہ ہیں کھولیو پوچھے بابا تو چھا چاہیس ہے چی ماں چو ماں سے بی بی ماں تنی حق جی گواہی نہ دینام ماں جو پکر چاہے تو پو بی بی چھا چاہے ہو چی موں پر تیک کرے چی ایڈو کھن بعد زہرہ کے شاہ کلام نہ کرنے خدا جو قسم ماں جو پکر موں پر تیک کرے تو بابا جی نبی جی دھی تو سا نہ تھی گلے تو ماں بھی تو سا کرے کلام نہ کرنے تو نبی جی دھی کے پاس دروازے تا کھالی بٹھائے چاہے اجر کم اللہ زہرہ آزادارو ہاں ان واقعے کھان بعد کو بی بی کدے گھر کا بار نہ رکھتی اللہ ماں باس کمی بیت الحزان میں لکھن تھا ما زالت بادا بیہا محصبت الراس رسول جی رلت کھان بعد موت جی پٹی بی بی جی سر پہ بدل ہوتی ناحلت الجسم بی بی جو جسم کمزور بڑھ دیو محصبت الراس ناحلت الجسم منحدت رکن بی بی جی کمر جھکی ہوئی ہوئی باقی دلائن بابے جی یاد میں ہمیشہ روندی رہتی ہوئی محرقت القلب بی بی جی قلب بی بی جو دل بابے جی یاد میں ہمیشہ جلد ہو رہا تو ہو یکشا علیہ ساتن بعد ساعة کڑی مل گش کا ایندی کڑی مل افا کو تھیندی ہی تقول نے ولا دے ہا پنجی بچن کے چوندی ہی تا جو نانو کا تھیا جی کو تا کے کلن تے کڑی گمائیں دو ہزاداروں ہی مقتل میں جملہ موجود ہیں جناب سیدہ ارن سالن کی عمر میں ہی دعا گھرندی رہی اللہم عجل وفا کی سریعہ ازادارو اج جڑے اوا ہن جلوس میں ہلو نا تیا گال ضرور سوچی نہ ہلندو 18 سالن جی عمر تے انسان دی جیون تے دل چوندیا زہرا کہ کیڑی مصیبت آئیو جو نبی جی دی دعاؤں گرندی وے اللہ من دی وفات میں جلدی کر بس ازادار نے مظلوم کربلا فاطمہ من المہد اللہ دوارو لکھے تو آخری وقت کا پیرا جناب سیدہ دیوار جی ٹیک وٹھی گھر جی ان جائے دی آئی جتے پانی رکھل بچن کے تیار کرے بی بی فرمایا ونیو بابا جی قبر تو ونی مجھے شفا جی دعا جناب حسنین روانہ تھیا جناب زہرا سلام علیہ جناب اسما کے فرمائے تھی ماں حجرے میں ونیا تھی جیسی تین تسبیح جو آواز اچے سمجھ جائیں زہرا زندہ جو تسبیح جو آواز بند تھی ونے سمجھ جائیں زہرا اللہ جی طرف حلی ہوئی ازادار خود اللہ زا قدرہ جناب زہرا سلام اللہ علیہ حجرے میں آرہ ہوئی تھی تسبیح جو آواز بلند تھی دو رہے ہو کچھ وقت کم بعد آواز منقطع تھی حسنین کریم ان واپس آیا چونتا جناب اسما جی نظر پہنے بچہ موٹی آیا ناچو بچہ ماتا کہ مانی کھرایا کادو کھرایا فرمان تھا نانی اجو کھا پیرے آسان کرے اما کا سوا کادو کھا دو
جلدی بدھا ایسا یما کاتھیا جناب اسما اشارہ کرے فرمائے تھے نا حجرے میں آزاد آرو جناب حسن حسین جی حجرے میں بیان ایک پٹر متن والے پاسے کا دو قدم والے پاسے کا انا للہ و انا الیہ راجعون ہائے اما اسما کے یتیم کرے وئی آزاد آر نے مظلوم کربلا بچہ جلدی گھرا نکتا بابا علی کے بدھایاں علی بولا مسجد میں نہ رب اکبر جو قسم یہ مسجد وٹ پہنتا نا بابے تے نظر پی آواز نہ تو نکرے او بابا بابا ساجی ماں سا کا موکل ہے وئی رب اکبر جو قسم مقتل میں جملہ ہیں علی جدہ جناب زہرا دے وچھوڑے جو جملہ بدو قد سقط علی عرضی علی موبر زمین پہ گریو جملہ بلند تھیو یا زہرا یا زہرا بس آزادار نے مظلوم کربلا علی امیر المومنین گھر میں آیا آزادار اور رات جو ٹائم چھو مسلمان جمو تھی بیا کھان گلی جے گھر کے باہر جناب امیر فرمائن تھا پیا ابو ذر انہن کے چو انا جنازے میں دیرا پانجے گھرن نے علیہ ونیو جناب زہرا جی وسیع تو یا علی غسلنی فی اللیل وکفنی فی اللیل لانتنی من لیل یا علی مکھے رات جو غسل جائے رات جو کفن نہیں جائے آزادارو جناب ابو ذر مانن کے واپس کیو رات جو کچھ پہر گزریو علی جناب زہرا کے کھڑی مقصد مختصر تے رکھیو جڑن بچن ڈٹھو گریو بلند تھو امیر المومنین پنے بچن وٹی اچ چون تھا رو بھلے مالی جھلیا نہ تھو پر اترو نہ رو جو پاسے وارن کے خبر پے جی ونے علی زہرا جو جنازہ تے تو تیار کرے رون وارو رب اکبر جو قسم عالم فاضل مجھے سامو بٹھایو مولا فرمایا رون کے جھلیا نہ تھو رو بھلے پر بلند آواز نہ رو مت کے خبر پے جی ونے آزادارو علی دا بچڑا منہ میں آستی نو ڈئی بھال کے روئی دا رہا بس آزادارو علی مولا غسل شروع کرو غسل ڈیندے ڈیندے علی جو اچھواروں بلند تھیوں مانجے کاروات میں پڑے ہوا بی بی امی من فرمائے تھی یا علی زہرا جو وچھوڑا تو لے ڈاڈو اپروچ گھروں ڈے چھوٹ روئے رب اکبر جو قسم علی فرمائے تو مہمان زہرا جو پسیوں بھگلے آزادار علی امیر المومنین جناب سیدہ کے غسل نہیں کفن نو کفن دے جناب تیار کرے گھر دے سین میں رکھی صدا دنی یا زینب یا ام کلثوم و یا حسن یا حسین حلم تزود ان امکم اچھا ما جو آخری دیدار کیو رب اکبر جو قسم جملن جو زامنا رواج تھی بچا جی اما جو جنازے نیرے وجہ قد حنات و انات و مدد یدیا زارا سائن جو گریو بلند جو کفن جا بند ٹوٹی ویا ہتھ وڈائے و زمت الہ صدر یا بچن کے سینے سا لگائی و آسمان ما پرشتہ نادل جو یا حسن مولا کے جدا کہیں حسین مولا کے جدا کہیں جناب زینب ام کلثوم کے جدا کہیں ماں چوائی آلی تجا بچہ خوش نصیب ہے جناب زہرا دے جناب کا جدا کر تو پران موجود ہے وڈے اطمینان سا جدا کہیں ہائے قسمت حسین مولا دے دی جناب سکینہ دیا ظالمين.